बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आपकी वजह से कोई रब से जुड़ गया तो यही आपकी कामयाबी का बास बन सकता है। इसलिए दूसरों को अपने अल्फाज और अमाल के जरिए अल्लाह की मोहब्बत से जोड़ दें ताकि वह आपकी कोशिश से अल्लाह वाले बन जाए। अच्छे लोगों की सहबत में रहकर एक आम इंसान भी खास बन जाता है, जैसे कि फूलों की माला में रहकर धागा भी खुशबू देने लगता है। कोई भी आयत आपके सामने यूं ही नहीं आती, वह आपके लिए आती है, कभी दिलासा बनकर, कभी आपके पास किसी सवाल का जवाब बनकर, कभी आपकी किसी दुआओं का जवाब बनकर, तो कभी आपको गुनाहों से रोकने के लिए। तदबीर और गौर फिक्र से काम लिया करो। आपको उस रब से ज़्यादा कोई जान ही नहीं सकता, तो आयतों को बस यूं ही पढ़कर सुनकर न गुजार दिया करें। आपके सामने वही लाया जाता है जो आपके लिए होता है। बहुत से ताल्लुक़ इसीलिए टूट जाते हैं कि उनमें मोहब्बत तो होती है लेकिन एहतराम नहीं रहता। बहुत से ताल्लुक़ इसलिए भी सर्द महरी का शिकार हो जाते हैं कि चाहत तो होती है लेकिन अपनी इज्जत नफ्स भी प्यारी होती है। किसी भी रिश्ते को सिर्फ एहतराम ही दे दिया जाए तो वह मोहब्बत का रास्ता खुद ब खुद बना लेता है। हर इंसान को इज्जत चाहिए, हर रिश्ते को एहतराम दरकार है। ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, इतनी कि अगले लम्हे बात करना भी नसीब ना हो। लहजा जिस हद तक और जैसे भी मुमकिन हो अल्लाह के रास्ते पर चलते रहे। चल ना सके तो खुद को घसीटते रहे, भले हाँफते हाँफते वही जम जाए, मगर अपने गुमान को अल्लाह से नाउम्मीद ना होने दे, क्योंकि ईमान से बड़ी कोई शय नहीं। आजमाइशों में कामयाबी के बाद ही इनाम मिला करते हैं। वह रब सिर्फ आजमा कर जांचता है कि कितने सिंसियर हो मेरे साथ। वह हमें तकलीफ़ देने के लिए नहीं आजमाता, बल्कि नवाजने के लिए आजमाता है, और मुस्तकिल नहीं आजमाता बल्कि एक वक्त तक और एक हद तक आजमाता है। अगर हम सब्र न खो दें, अगर हम मायूस न हों, अगर हम हिम्मत न हारे तो उस तंग घाटी, उस आजमाइश के दहाने पर रोशनी और खुली फजा हमारी मुंतजर होती, इनाम हमारे लिए तैयार होते। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इंसान अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा कर ही नहीं सकता। ये मेरी ज़ुबान पर जायका चखने की जो हंस है, ये कितनी बड़ी नेमत है कि अगर मैं कोई चीज़ खाती हूँ तो उसका जायका महसूस कर सकती हूँ। बहुत से लोग इस नेमत से भी महरूम होते हैं। हर चढ़ते दिन के साथ अल्लाह की हासिल करदा नेमतों पर शुक्र अदा करें। उसे नेमतों में बरकत और शुक्र पे दवाम हासिल होने के साथ अल्लाह की रजा नसीब होती है। जब तक सीना ज़िंदगी के लिए कुशादा रहे, शुक्र अदा करते रहे, क्योंकि ये बेहतरीन नेमत है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दुनिया आरजी है, यहाँ की खुशियाँ आरजी है, तो यहाँ के गम भी मुस्तकिल नहीं। होठों पर हंसी बाकी नहीं रही तो आँखों में आंसू भी हमेशा नहीं रहेंगे। तहज्जुद में मांगिए अपने रब से, वह आपको नामुराद नहीं लौटाएगा। कोशिश और दुआ जारी रखें और फिर अल्लाह पर छोड़ दें। दुआ अल्लाह से ऐसा ताल्लुक़ है जो एक बार बन जाए फिर कभी टूटता नहीं है। दिल भरा हुआ हो, खामोश हो, कोई गम हो, उदासी हो, कोई सोच तंग कर रही हो, उसे पुकारने पर हमें अपने आगोश में लेने वाला सिर्फ हमारा रब होता है। जब जब इंसान उससे बात करता है, उसकी उलझन सुलझन में बदलने लगती है और उसे करार आने लगता है। रब पर यकीन का सफ़र इंसान को थकने नहीं देता। किसी मुकाम पर थकावट महसूस होने लगे तो कुछ ऐसा ज़रूर हो जाता है जिससे इंसान का यकीन पहले से ज़्यादा मजबूत होने लगता है। यही यकीन उसको परेशान नहीं होने देता। उसका नतीजा ये निकलता है, ये यकीन इंसान को रब की पहचान करा देता है।
پھر اس کو رب کے رازوں اور حکمتوں کی سمجھ آنے لگتی ہے کہ جو اللہ کرتا ہے وہ بہتر ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندے کی آزمائش اس کے دین کے حساب سے ہوتی ہے۔ اگر وہ اپنے دین میں پختہ اور مضبوط ہو تو اس کی آزمائش بھی زیادہ ہوتی ہے، اور اگر اس کا ایمان کمزور ہو تو اس کی آزمائش اسی حساب سے کم ہوتی ہے۔ بندے پر مسلسل آزمائشیں آتی رہتی ہے، حتیٰ کہ وہ اسے ایسا پاک کر دیتی ہے کہ وہ زمین پر چل پھر رہا ہوتا ہے اور اس کے ذمے کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ زندگی بہت تھوڑی سی ہے، کسی سے نفرت یا کسی کا برا سوچ کر شاید ہم اپنی انا کی تسکین تو کر لیں گے، مگر یقین جانیے ہماری اندر کا انسان کبھی خوش نہیں رہ پائے گا۔ اپنوں سے منافقت کرنے والوں کو میں نے ہمیشہ غیروں کے قدموں میں گرتے دیکھا ہے۔ بدلہ لینے والوں سے نہیں بلکہ سہ جانے والوں سے ڈرو، ان کا معاملہ رب کے حضور پہنچا دیا جاتا ہے۔ صبح کی حقیقی خوشی اس شخص کو نصیب ہوتی ہے جو صبح کا استغفار، نماز، تلاوت اور ذکر سے کرتا ہے۔ کچھ فیصلے مشکل ہوتے ہیں لیکن کرنے ہی پڑتے ہیں۔ اپنے آپ کو ایک دفعہ توڑ کر جوڑ لیں، بس پھر ہر پل مرنا نہیں پڑے گا، سکون سے اندر بس جائے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اچھی لڑکیاں غیروں کے لیے بری ہوتی ہے کیونکہ وہ ان سے میٹھی میٹھی باتیں نہیں کرتی، ان سے اجنبی رہتی ہے۔ ایسی لڑکیاں قدرت کا انمول تحفہ اور ماں باپ کے لیے رحمت ہوتی ہے۔ خواہش سے نہیں گرتے پھل جھولی میں، وقت کی ساکھ کو میرے دوست ہلانا ہوگا، کچھ نہیں ہوگا۔ اندھیروں کو برا کہنے سے اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا ہوگا۔ ناراضگی کی حالت میں نیند کہاں آتی ہے؟ ایک دوسرے کی مخالف سمت موہ کر کے سونے کی اداکاری کرتے رہتے ہیں، یہ اچھی بات نہیں۔ مسئلے کا مثبت حل نکال کر صلح صفائی سے بحث کا اختتام ہونا چاہیے۔ شیطان ان لمحات میں ایک دوسرے سے بدزن کرتا رہتا ہے۔ کسی ایک فریق کو عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دوسرے کو منا لینا چاہیے۔ اپنی زندگی کے بدترین دور سے گزرتے وقت ایک اچھی بات جو ہوتی ہے وہ یہ کہ آپ آخر کار ان لوگوں کے اصلی چہروں کو پہچان لیتے ہیں جن کا یہ دعویٰ ہوتا ہے کہ وہ آپ کی بہت پرواہ کرتے ہیں۔ کسی سے دور ہونا اور کسی کو دور کر دینا آسان نہیں ہوتا۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم بے حس ہو گئے ہیں، لیکن بہتری کے لیے راستے الگ کرنا پڑتا ہے۔ اس ایک حقیقت میں بہت تلخی چھپی ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے جسے آپ بے رخی سمجھ رہے ہوں وہ اس شخص کی ذات کا اذیت بھرا دور ہو۔ غلط ہو جائے تو بھی یہی سوچو کہ ٹھیک ہو جائے گا۔ مایوسی سے ہارنا نہیں چاہیے بلکہ مایوسی کو ہرا دینا چاہیے۔ امید بڑے کام کی چیز ہے، اسے سنبھال کر رکھنا چاہیے۔ یقین سیکھنا ہو تو ابابیل سے سیکھیے۔ جب اللہ نے ان کو حکم دیا کہ اب رہا کا ہاتھیوں کا لشکر میرا گھر توڑنے آ رہا ہے، جو اس کا مقابلہ کرو، تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم چھوٹے سے پرندے ہیں، ہم کہاں لے لڑ سکتے ان بڑے بڑے ہاتھیوں سے نہیں، بلکہ وہ اس یقین کے ساتھ میدان میں اترنے کے اللہ ہمارے ساتھ ہے، اور جس کے ساتھ اللہ ہو پھر وہ چاہے کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو، جیت اسی کی مقدر بنتی ہے۔ قدر کرنی ہے تو زندگی میں کرو۔ چہرے سے کفن اٹھاتے وقت تو نفرت کرنے والے بھی رو پڑتے ہیں۔ خاموشی اختیار کر لینا دب جانے کی علامت نہیں، ترجیحات کا فرق ہے۔ ہر بات اور ہر بندہ جواب کا مستحق نہیں ہوتا۔ آپ 4 دن منظر سے غائب ہو کر دیکھیے، لوگ آپ کا نام تک بھول جائیں گے۔ انسان ساری زندگی اس فریب میں گزار دیتا ہے کہ وہ دوسروں کے لیے اہم ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمارے ہونے نہ ہونے سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔
میں ہمیشہ کہتا تھا کہ کوئی کسی کے لیے نہیں مرتا، یہ سب بس کہنے کی باتیں ہوتی ہے، کیونکہ میں نے کسی کو کسی کے لیے مرتے نہیں دیکھا۔ لیکن اب جب خود پہ یہ بات آئی ہے تو سمجھ آئی کہ مرنا موت کو نہیں کہتے، اور انسان سچ میں نہیں مرتا، لیکن انسان کا دل مر جاتا ہے، اس کی خوشیاں مر جاتی ہے۔ ہاں، انسان سچ میں نہیں مرتا، کیونکہ موت کا ایک وقت مقرر ہے، اور وہ موت اتنی تکلیف نہیں دیتی جتنی موت سے پہلے زندگی میں مر جانا تکلیف دیتا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور کمنٹ میں اپنا سجھاؤ ضرور دیں۔